السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بھائی آج 7 مارچ 2020 آج بڑا ریس ہے فضا کپ پہ. ابھی ہم آئے ریس کورس کے پیچھے جا رہا ہوں, پارکنگ میں گاڑی دکھا رہا ہوں آپ لوگ کو. آج بہت بڑا ریس ہے, کل لوگ پونیوں کا ریس تھا بچوں کا. کل کے اگر بچوں کے ریس دیکھنا ہے تو کل کی ویڈیو میں اپلوڈ کیا ہے, آپ دیکھ سکتے ہو. آج فضا کپ پہ ہمارا اسٹیبل کا نام سے کپ بھاگ رہا ہے. یہ فضا ہے, یہ نام سے بھاگ رہے ہیں کپ کا. آج بہت بڑا ریس ہے, بہت باہر ملک کے گھوڑے آئے ہیں, امریکہ, فرانس, بحرین, سعودیہ, بہت کنٹری کے گھوڑے آئے ہیں. آپ لوگوں کو دکھا دوں گا جہاں میں ریس ابھی اسٹارٹ ہے. ابھی ریس کورس میں جا رہا ہوں. یہ اندازہ لگا سکتے ہیں پیچھے آگے پارکنگ اتنا گاڑی, کم از کم گاڑیوں کو دیکھ کے تعداد پتہ لگتا ہے کہ کم از کم 400-500 گھوڑا ہوئے گا آج, کیونکہ بہت رش ہے آج, بہت 160 ریس میں اتنا رش نہیں ہوا, یہ ریس میں رش ہے, بہت لوگ آئے ہیں. دیکھیں گے کیا سچویشن ہے. جا رہا ہوں, ریس اسٹارٹ ہو گیا نہیں, گھوڑے گیا ادھر ہی آپ لوگوں کو دکھاؤں گا, لیکن گھوڑے گیا میرے سے, میں لیٹ ہوں. ریس کورس میں انٹری ہو گیا, میرے خیال سے ریس اسٹارٹ نہیں ہوئے. خیال سے اسٹارٹ نہیں ہوئے, یہ گھوڑے بھاگ رہے ہیں. تھوڑے اسپیڈ چل رہا ہوں, موبائل ہاتھ میں, کیمرہ تھوڑا کیمرہ ہل رہا ہے اس کی وجہ سے, کہ میرا مقصد یہ کہ ادھر ریس اسٹارٹ ہوئے گھوڑا آپ لوگ کو دیکھیں. یہ میڈیا والے, ریس کی میڈیا والے, آج بہت زبردست ریس ہے ان شاء اللہ. ایسے ابھی تک اسٹارٹ نہیں ہوا ہے. یہ رش کے اندازہ لگا تھا کہ گھوڑا بہت آج ہے, بہت گھوڑا ہے. کل بچوں کا ریس میں بہت مزہ آیا, بہت انجوائے کیے. کل بچہ ریس تھا 2 کلومیٹر, میں وہ ویڈیو اپلوڈ کیا. کل 6 تاریخ تھا, عصر کا ٹائم ریس تھا, پونی تھا بچہ, چھوٹا چھوٹا پونی بیٹھے تھے, ریس کروائے. سات بجے ریس اسٹارٹ بول رہا ہے, 10 منٹ باقی ہے. اے بھائی 7 تاریخ کا سورج نکل گیا, سورج نکل گیا. یہ ریس کورس کا صبح صبح نظارہ ہے آپ لوگوں کو دکھا رہے ہیں. ریس اسٹارٹ ہو رہا ہے, ابھی 5 منٹ باقی ہے. بہت بڑا ریس ہے, بہت بڑا فائٹنگ ہوئے گی انشاءاللہ اس میں, بہت بڑا مقابلہ ہے. باہر کے گھوڑے ہیں, سعودی ہے, امریکہ, فرانس ہے, انگلینڈ ہے, عراق ہے, بحرین ہے, بہت جھنڈا لگا ہوا ہے, لیکن جھنڈا ادھر سے نظر نہیں آتا, ہوا نہیں ہے بالکل. ہوا ہوتا تو جھنڈا ہل جاتا تو پھر دکھا دیتا.
ये अभी रेस स्टार्ट हो रहा है, इधर से घोड़ा निकलेगा आगे जाएंगे। ये फर्स्ट घोड़ा है, अभी एंट्री हो गया। يرجى من جميع الفرسان المشاركين التوجه الى بوابه المغادره وابراز رابطه المعصم للحكام امام البوابه. المرحله الاولى باللون الاصفر لمسافه 40 كيلو متر. Kindly all the riders should come to watch our gate, please. Your rider should come to watch your gate, please, and show your wristband to the grand jury to watch your gate. The first luminaire. Arish. शेख मोहम्मद का फोटो है, ये चैंपियनशिप जीता था फ्रांस से, ये वही तस्वीर है 2017 में शेख मोहम्मद जीत गया था, बड़ा रेस था 160। और ये घोड़े हैं अभी इधर जमा होएंगे, कम से कम 3 मिनट है स्टार्टिंग में, 3 मिनट बाकी है रेस स्टार्ट होगा। बहुत बड़ा रेस है, फजा कप है, फिर बता रहा हूँ। ये होटल है, होटल है रेस कोर्स का, फिर लोग बैठ के मजलिस करते हैं, घोड़ा आते देखने के लिए। बहुत खूबसूरत रेस कोर्स है दुबई, बहुत ज़बरदस्त। बता रहे कि पहला लूप 40 किलोमीटर है, अभी 2 मिनट बाकी है। ये गाड़ी है, अभी 2 मिनट बाकी है स्टार्ट होएगा रेस इंशाल्लाह। ये जो टाइम है लगा रहे गाड़ी, इधर से 7 बजे हो गए स्टार्ट होएगा रेस। घोड़ा आ रहे हैं, आ रहे हैं। ये लाल वाला घोड़ा हमारा घोड़ा है, माशाल्लाह बहुत स्ट्रांग घोड़ा है, लेकिन इसका एक खैब लंगड़ा होता है, अगर लंगड़ा ना हो तो इसकी जैसे पावर है नहीं। ये 149 नंबर है लाल वाले घोड़े का। ये घोड़े का नाम आसान है, रेडर का नाम खालिद है, खालिद बेटा है, पहला नाम अजा का था, अजा लगता है उसका डिप्टी है, पता नहीं क्या डिप्टी है, वो नहीं आया, नहीं आ सका। ये रेडर बेटा, ये लाल वाला घोड़ा है, ये हमारा बहुत पावरफुल घोड़ा है माशाल्लाह, इधर ही कंट्रोल नहीं होते, मुश्किल से ये रेडर पकड़ जाए इसको, लेकिन बहुत ज़बरदस्त घोड़ा है माशाल्लाह, इतना पावर है। 120 किलोमीटर के लिए कुछ नहीं है, लेकिन इसके मसला ये जल्दी लंगड़ा होता है, पैर थोड़ा कमज़ोर है, इंशाल्लाह लाकर अगर लंगड़ा ना हो तो ये ज़बरदस्त घोड़ा है, इंशाल्लाह अच्छा नंबर आएगा इंशाल्लाह। Dubai Crown Prince Endurance Cup Barra 119, the third loop in blue color, 26 kilometers. The fourth and the final loop in white color, 18 kilometers. Loop bata rahe hain. Good luck for all riders. Can your riders should come to watch our gate, please? And show your respect the guy doing watch our gate. ये घोड़े है हमारा बहुत मैक आवाज बर्दाश्त नहीं, मैक आवाज़ बर्दाश्त नहीं, बाकी घोड़ा सारा वॉक चल रहे हैं, ये डिंग डिंग कर रहे हैं।
فریش بورڈ ہے ماشاءاللہ بہت زبردست پاور ہے اس کا لیکن اس کا مسئلہ ہے لنگڑا جلدی ہوتا ہے اس کا جس دن لنگڑا نہ ہو تو ایک نمبر ہنر گھوڑا ہے ماشاءاللہ ابھی شیخ آ رہا ہے شیخ ہیلی کاپٹر ہے اے شیخ آ گیا ابھی ریس اسٹارٹ ہوئے گا اے شیخ کا ہیلی کاپٹر ہے یہ سائڈ دھوپ ہے سورج نکل گیا ابھی نظر نہیں آ رہے یہ شیخ ہے اس کا تصویر لگاؤ اسی یہ آ رہا ہے ہیلی کاپٹر ٹھنڈ کیا نا شیخ بابا کا ہیلی کاپٹر آ گیا اس کے لیے آیا بڑے بڑے انٹینا لگا ہوا ہے بڑا ریس ہے لیب دکھاتا ہے خالد اوکے رکاب مکاب کھلو اوکے بیلٹ خالی تروت خالی تروت انہیں سو وائد راؤنڈ اتنے راؤنڈ تروت اللہ خیر کرے ہمارا گھوڑا تو ابھی جھگڑے میں یہ ڈرتا ہے ریڈر مشکل ہے اس کو کنٹرول کرے کنٹرول نہیں ہوتا اس کیونکہ گھوڑا بہت پاورفل گھوڑا ہے ماشاء اللہ ہم ایک ہی گھوڑا لائے ایک ہی گھوڑا تھوڑا عیب ہے جھگڑا نہ ہو جائے بس یہ ریس بھی ہمارے اسٹیبل کے نام سے فضا کا اللہ کرے ہمارے گھوڑا باقی اسٹاف کا بہت ہے پانچ گھوڑا اور ہے وہ ہمارا نہیں ہے ہمارا ٹرینر کا ایک ہی گھوڑا ایک ہی گھوڑا ان شاء اللہ لنگڑا نہ ہو ایک نمبر آتا ہے بہت گھوڑا ہے ماشاء اللہ آج کم از کم 350-400 گھوڑا ہوئے گا زیادہ ہوئے گا کم نہیں ہوگا یہ ماشاء اللہ گھوڑے کے کلر دیکھ یہ شیخ سعید کے گھوڑے ہیں یہ جو امریکہ گائے کے طرح کلر ہے اس کا یہ بھی ایک گھوڑا ہے شیخ سعید کا ابھی بس ایک منٹ باقی ہے ریس ان شاء اللہ اسٹارٹ ہوگا یہی بند یہ ہمارا گھوڑا ہے دیکھنے کتنا جھگڑا کر رہے اسٹارٹ ہو گیا رہے بسم اللہ بسم اللہ ہمارے گھوڑا ابھی اللہ خیر کرے گاڑی میں گیا ریس اسٹارٹ ہو گیا
بمشاركة 200 وخمس فرسان من جميع دول العالم دول في سباق اليوم.